السلام علیکم پیارے بچوں، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج ہم نے ہمارا عنوان ہے سبزیوں کے نام. آج ہم نے پڑھنا ہے سبزیوں کے نام. پہلی سبزی ہے ہماری مولی. کون سی سبزی ہے یہ؟ مولی. کون سی سبزی ہے یہ؟ مولی. یہ دیکھیں پیارے بچوں، یہ کون سی سبزی ہے؟ جی ہاں، یہ ہے پیاز. کون سی سبزی ہے یہ؟ پیاز. کون سی سبزی ہے یہ؟ پیاز. دیکھیے پیارے بچوں، اگلی ہماری سبزی کون سی ہے؟ آلو. کون سی ہے یہ سبزی؟ آلو. یہ دیکھیں پیارے بچوں، اگلی سبزی ہماری کون سی ہے؟ مٹر. کون سی سبزی ہے یہ؟ مٹر. کون سی سبزی ہے یہ؟ مٹر. اگلی سبزی ہماری کون سی ہے؟ گاجر. گاجر. کون سی سبزی ہے یہ؟ گاجر. چلے پیارے بچوں، میرے ساتھ ساتھ اس کو ریوائز کریں. مولی، پیاز، آلو، مٹر، گاجر. میم و مو لام چھوٹی علی، مولی. یہ کس کی تصویر بیٹھی ہوئی ہے؟ مولی کی. کون سی سبزی ہے یہ؟ مولی. میم و مو لام چھوٹی علی، مولی. یہ کون سی سبزی ہے؟ تصویر میں دیکھیں، آلو. الف مد دال لام ولو، آلو. یہ کون سی سبزی ہے؟ تصویر میں دیکھیں اس کو. پیاز. پے الف یا زے ساکن، پیاز. پیاز. یہ کون سی سبزی ہے؟ گاجر. گافلف گا جبر جر، گاجر. یہ دیکھیں پیارے بچوں، یہ کون سی سبزی ہے؟ مٹر. میم ٹے مٹ ٹیرے ٹر، مٹر. مولی، آلو، پیاز، گاجر، مٹر. مولی، آلو، پیاز، گاجر، مٹر. پیارے بچوں، سب میرے ساتھ اس کو دہرائیں. مولی، میموا مول ام چھٹی علی، مولی. الف مدال ام ولو، آلو. پے الف یاز ساکن، پیاز. گافلف گاجی مرجر، گاجر. میم ٹیرٹر، مٹر. پیارے بچوں، بار بار گھر میں ان سبزیوں کی دہرائی، ان سبزیوں کے ناموں کی دہرائی کریں. ٹیک کیئر، اللہ حافظ.